اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹ کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور اس ٹوٹکے میں جو انگریڈینٹ شامل ہے وہ ہے پان۔ پان آپ نے ایک عدد لینا ہے۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پورا ہرا پان لیں اور اس کی موٹی ڈنٹھل لے کر اس کو اچھی طرح دھو لیں۔ اب اس ڈنٹھل سے مسے کو آہستہ آہستہ کاٹنا شروع کریں۔ مسا کٹ جائے گا، اگر زخم ہو جائے تو کوئی بھی زخموں والی آئنٹمنٹ لگا۔ پان کے ڈنٹھل میں ایسی خصوصیات پائی جاتی ہیں جو مسوں کا جڑ سے خاتمہ کرتی ہیں۔ جسم اور چہرے پر بننے والے مسے بہت بدنما لگتے ہیں اور بعض اوقات تو تکلیف کا سبب بھی بن جاتے ہیں۔ اس عمدہ نسخے کی بدولت مسے جڑ سے ختم ہو جائیں گے۔ مسے عام طور پر خون کی خرابی اور جلد میں چکنی چکناہٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے نکلتے ہیں۔ یہ ایک ایسا گھریلو علاج ہے جو مسوں کا خاتمہ کر دے گا اور ان کے نشان بھی ختم کرے گا۔ سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی عمدہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی ہیں۔